अमेरिका ने अबनाए हुर्मुज पर नया महाज खोल दिया। ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी दोबारा नाफिज। क्या वाशिंगटन अब जंग के बजाय ईरान का मुआशी गला घोंटने की हिकमत अमली पर अमल पैरा है? ट्रंप ने खुद को अबनाए हुर्मुज का मुहाफिज करार देकर आलमी तिजारत पर 20% फीस का मुतालबा कर दिया। क्या अबनाए हुर्मुज आलमी मईशत का सबसे बड़ा बहरान बनने जा रही है? अमरीकी नाकाबंदी का असल हदफ ईरानी बंदरगाहें, लेकिन आलमी बहरी तिजारत को भी शदीद खतरात लाहक हो चुके हैं। अमरीकी फौज के ईरान पर हमलों के बाद जवाबी हमलों में पासदाराने इनकलाब ने उर्दन और बहरेन में अमरीकी फौजी अड्डों पर मिसाइल और ड्रोन हमले कर दिए। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सुमरो। आपके ज़हनों में यकीनन गुज़िश्ता एक हफ्ते से एक सवाल गर्दिश कर रहा होगा कि अचानक क्या हुआ कि ट्रंप ने मुआहिदा तोड़ दिया और फिर से ईरान पर हमले शुरू कर दिए। यानी दोबारा जंग शुरू होने के बादल मुसलसल मंडला रहे हैं। ट्रंप ने ईरान के साथ इब्तदाई मुआहिदे यानी मफाहमती यादाश्त पर जब दस्तखत कर दिए तो ट्रंप को अंदाजा हुआ कि ये तो गलती हो गई है। इससे तो ईरान को मुआशी ताकत मिलेगी और ईरान में रजीम चेंज ऑपरेशन तो पहले भी ख्वाब था, अब तो दूर दूर तक इसके आसार नजर नहीं आते। फिर आखिर हुआ क्या है? मैं आपके साथ टैंकर ट्रैकर्स की रिपोर्ट शेयर करता हूं। समंदरी नकलो हमल की निगरानी करने वाले इदारे टैंकर ट्रैकर्स के मुताबिक ईरान ने गुज़िश्ता 4 हफ्तों के दौरान 8 करोड़ से ज्यादा बैरल खाम तेल जो है और रिफाइन शुदा पेट्रोलियम मसनूआत वो फरोख्त की हैं, यानी उसको एक्सपोर्ट किया है, जिनकी मौजूदा मालियत तकरीबन 6 अरब अमरीकी डॉलर है। अब क्या अमेरिका ये हजम कर सकता है? अब यकीनन आपके ज़हन में जो सवाल गर्दिश कर रहा है ना, उसका जवाब आपको शायद मिल गया हो। अमेरिका ये अफोर्ड नहीं कर सकता, क्योंकि अमेरिका 47 बरस से ईरान की शहर रग के ऊपर बैठकर जो एक कोशिश कर रहा है कि मुआशी पाबंदियों के जरिए से ईरान को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया जाए, और अगर ये मुआहिदा कामयाब होता है तो ईरान को तो अरबों डॉलर मालियत का तेल बैनुल अक़वामी मंडी के अंदर फरोख्त करने का मौका मिलेगा। और ये जो 6 अरब डॉलर का तेल फरोख्त किया है गुज़िश्ता 4 हफ्तों के दौरान, तो यकीनन ये ट्रंप की नींदें हराम करने के लिए काफ़ी है। इसलिए फौरी तौर पर नेटो इजलास के दौरान ही ट्रंप ने ऐलान कर दिया कि मुआहिदा मनसूख हो गया और फिर हमले शुरू कर दिए। लेकिन ईरान ने भी वाज़ेह कर दिया कि अब यकतरफा तौर पर ना तो मुज़ाकरात होंगे और ना हम अब किसी किस्म के मुज़ाकरात के अंदर हिस्सा लेंगे, क्योंकि बहुत हो गया। मुज़ाकरात के नाम पर ट्रंप ईरान को जो ट्रैप करने की कोशिश करता रहा, ट्रंप खुद जो है इसमें नाकाम हो गया। अब सूरत हाल ये है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने ईरान से अबनाए हुर्मुज खोलने की दरख्वास्त कर दी है, और ईरानी खबर एजेंसी फारिस ने यह बताया है कि यह दरख्वास्त अबनाए हुर्मुज के जनूब में 2 अमाराती सुपर टैंकर्स पर धमाकों के बाद की गई है। खबर एजेंसी का मौक़िफ़ है कि अमेरिका की धोखादही ने मुत्तहिदा अरब अमारात को $200 मिलियन का नुकसान पहुंचाया है। सेंटकॉम ने दावा किया था कि अबनाए हुर्मुज खुली है। पासदाराने इनकलाब ने दावा किया कि अमरीकी हमलों के जवाब में ऑपरेशन नसर 2 के तहत ईरान ने उर्दन में अमरीकी फ़ौज के ज़ेरे इस्तेमाल एयरबेस को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया है, और अपने बयान में ये कहा कि ये बेस ईरान पर हमलों के लिए इस्तेमाल हो रही थी और अमेरिका को इसके जराइम पर जवाबदेह ठहराया गया है। पासदाराने इनकलाब ने यह भी दावा किया है कि अमरीकी हमलों के जवाब में ऑपरेशन नसर 2 की दूसरी लहर के दौरान इसके बहरी दस्तों ने बहरेन में जफीर बेस पर मिसाइल और ड्रोन हमले किए हैं, जिनमें असला के कई गोदाम, सेटेलाइट कम्युनिकेशन सेंटर और अमरीकी अफवाज के ज़ेरे इस्तेमाल एक इमारत को निशाना बनाया गया। पासदाराने इनकलाब के मुताबिक इस कार्रवाई में पेट्रियट रेडार सिस्टम, 5th फ्लीट का एयर कंट्रोल रेडार और अर्ली वार्निंग रेडार सिस्टम को भी निशाना बनाकर तबाह किया गया है। इस हमले में समंदरी ड्रोन्स को कंट्रोल करने वाला मरकज भी मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया है। ईरान की जानिब से ये हमले इसलिए दोबारा किए गए हैं कि अमेरिका दोबारा से जंग शुरू कर चुका है और वो ईरान के अंदर अब तक 200 से ज़ायद टारगेट्स को हिट कर चुका है
اور وہاں بمباری کی گئی ہے. لیکن المناک بات یہ ہے کہ زیادہ تر شہری آبادی کو، شہری علاقوں کو اور سویلین انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. لیکن ایران نے بالکل واضح کر دیا ہے کہ ہر حملے کا بھرپور جواب دیا جائے گا، اور ایران اپنے اس خلیجی ریاستوں کے مختلف فوجی اڈوں کے اوپر میزائل داغ کر یہ ثابت کر رہا ہے کہ وہ ریٹیلیٹ کرے گا. ابھی جب ٹرمپ نے یہ اعلان کیا کہ ہم 20% ٹول ٹیکس لیں گے، تو ایران کے وزیر خارجہ سید عباس اراغچی نے ابنائے ہرمز سے متعلق جو امریکی صدر نے اشتعال انگیز بیان دیا نا، اس کا بڑا پرسکون مگر دو ٹوک انداز میں جواب دیا، اور یہ کہا کہ اسلامی جمہوریہ ایران ہمیشہ سے اس اہم بین الاقوامی آبی گزرگاہ کا حقیقی اور جائز محافظ رہا ہے اور آئندہ بھی رہے گا. عباس اراغچی نے صدر ٹرمپ کے اس اعلان پر رد عمل دیا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ امریکہ یک طرفہ طور پر خود کو ابنائے ہرمز کا محافظ سمجھتا ہے اور اس آبی گزرگاہ سے گزرنے والے تمام تجارتی سامان پر 20% معاوضہ وصول کرے گا. عباس اراغچی نے اپنے ایکس پیغام میں لکھا ہے کہ امریکی صدر بالکل درست کہتے ہیں. جو بھی ابنائے ہرمز سے تجارتی جہازوں کی محفوظ اور پرامن آمد و رفت کو یقینی بناتا ہے، اسے اس سروس کا معاوضہ ملنا چاہیے. عباس اراغچی نے مزید کہا کہ ایران ہمیشہ سے ابنائے ہرمز کا محافظ رہا ہے اور ہمیشہ رہے گا. البتہ 20% یقیناً بہت زیادہ ہے، ہم انصاف سے کام لیں گے. یہ انہوں نے ایک تنقیدی انداز میں جو ہے نا بات کی ہے اور جواب دیا ہے، اور بڑے شائستگی میں دیا ہے کہ ہاں ہم فیس وصول کریں گے، ویسے ہی جیسے پہلے انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہر ٹینکر سے جو ہے وہ $1 فی بیرل جو ہے وہ فیس وصول کی جائے گی. اس لیے ٹرمپ کے اوپر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ جو آپ 20% فیس کا مطالبہ کر رہے ہیں، ایک تو آپ کا مطالبہ جائز نہیں ہے کیونکہ ابنائے ہرمز پر کنٹرول ہمارا ہے، دوسرا جو آپ 20% کا مطالبہ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جس کے پاس کنٹرول ہو ان کو فیس دینی چاہیے، یہ بات درست ہے کیونکہ کنٹرول ایران کے پاس ہے، لیکن یہ معاوضہ بھی بہت زیادہ ہے، ہم انصاف سے کام لیں گے. ٹرمپ نے کیا کہا تھا بیسیکلی، اس بات کو سمجھیں. ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر ایک بیان میں دعویٰ کیا کہ امریکہ ایرانی جہازوں کے خلاف اپنی بحری ناکہ بندی دوبارہ نافذ کرے گا اور خود کو ابنائے ہرمز کا محافظ قرار دے گا. انہوں نے لکھا ابنائے ہرمز کھلی ہے اور ایران کے ساتھ یا اس کے بغیر کھلی رہے گی. ہم ایرانی ناکہ بندی دوبارہ نافذ کر رہے ہیں، جسے یہ نام اس لیے دیا گیا ہے کیونکہ اس کا ہدف صرف ایران کے جہاز یا ان کے خریدار ہوں گے تاکہ وہ اس راستے سے داخل یا واپس نہ جا سکیں. دیگر تمام ممالک کو ابنائے ہرمز سے منصفانہ اور آزادانہ گزرنے کی اجازت ہوگی. اور ٹرمپ نے مزید کہا آج کے بعد امریکہ کو ابنائے ہرمز کا محافظ کہا جائے گا. تاہم انصاف کے تقاضے کے تحت اس ذمہ داری کے اخراجات پورے کرنے کے لیے مجھے ہنسی بھی آ رہی ہے ساتھ ساتھ کہ کتنے مطمئن ہو کے یہ بات کر رہے ہیں کہ اس آبی راستے سے گزرنے والے تمام تجارتی سامان پر 20% معاوضہ وصول امریکہ کرے گا. معاوضہ نہیں ہے بیسیکلی، تو یہ بھتہ ہے. خیر، اس پہ میں آگے بات کرتا ہوں. اور اس منصوبے پر فوری طور پر عمل درآمد شروع کیا جائے گا. یہ پیش رفت ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب واشنگٹن خلیج فارس میں اپنی مداخلت کے تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے اس اہم آبی گزرگاہ کو عسکری اور مالی مفادات کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے. حالانکہ ایران کا موقف ہے کہ ابنائے ہرمز کی سیکیورٹی طویل عرصے سے ایرانی افواج کی ذمہ دارانہ نگرانی ہے اور ریجنل کوآپریشن کے ذریعے برقرار رکھی گئی ہے. ایرانی حکام ٹرمپ کے 20% ٹول ٹیکس کے مطالبے کو اقتصادی بھتہ خوری اور ایران کے خود مختار حقوق کو نقصان پہنچانے کی ایک غیر قانونی کوشش قرار دے رہے ہیں. ان کے مطابق ابنائے ہرمز ایران کی علاقائی سمندری حدود کے اندر واقع ہے اور اسلامی جمہوریہ ایران نے ماضی میں قزاقی، جارحیت اور بیرونی مداخلت کے خلاف اس آبی راستے کا تحفظ کرتے ہوئے بین الاقوامی تجارتی جہازوں کی محفوظ آمد و رفت کو یقینی بنایا ہے، وہ بھی عالمی معیشت پر کسی اضافی مالی بوجھ کے بغیر. لیکن اب ٹرمپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ ٹرمپ کی ہدایت پر امریکی سینٹرل کمانڈ کی افواج مشرقی امریکی وقت کے مطابق شام 4 بجے سے ایرانی بندرگاہوں میں داخل ہونے اور وہاں سے نکلنے والی بحری آمد و رفت کی ناکہ بندی دوبارہ شروع کریں گی. سینٹ کام کی افواج ایرانی بندرگاہوں اور ساحلی علاقوں کی جانب آنے
یا وہاں سے روانہ ہونے والے جہازوں کے خلاف اس ناکہ بندی پر عمل درآمد کرائیں گی۔ امریکی فوج کا کہنا ہے کہ جو بحری جہاز اس ناکہ بندی کی خلاف ورزی نہیں کریں گے ان کے لیے خطے کے سمندری راستوں پر آمد و رفت کی سہولت برقرار رکھی جائے گی۔ امریکہ کے مطابق ایران کے خلاف بحری ناکہ بندی کی بحالی 13 اپریل سے 18 جون تک نافذ رہنے والی ابتدائی ناکہ بندی کے بعد کی جا رہی ہے۔ اس 2 مہینے کے دوران سینٹ کام کی افواج نے 140 سے زائد ایسے بحری جہازوں کا رخ موڑا جنہوں نے امریکی ہدایت پر عمل کیا، 9 ایسے جہازوں کو غیر مؤثر بنایا جنہوں نے تعمیل نہیں کی، جبکہ انسانی امداد لے جانے والے 50 سے زائد تجارتی جہازوں کو ناکہ بندی سے گزرنے کی اجازت دی گئی۔ امریکی حکام نے تمام بحری جہازوں کے کپتانوں اور عملوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ نوٹس ٹو میرینرز کے ذریعے جاری کیے جانے والے انتباہات پر نظر رکھیں اور خلیج عمان اور ابنائے ہرمز کے داخلی راستوں پر آپریشن کے دوران برج ٹو برج چینل 16 کے ذریعے امریکی بحری افواج سے رابطہ کریں۔ امریکہ نے کہا ہے کہ تجارتی بحری جہازوں کے لیے مزید تفصیلات ایک باضابطہ نوٹس ٹو میرینرز کے ذریعے جاری کی جائیں گی۔ امریکہ کی حکمت عملی اب براہ راست فوجی تصادم سے زیادہ سمندری دباؤ، معاشی محاصرہ اور بحری راستوں پر کنٹرول کے ذریعے ایران پر دباؤ بڑھانے کی طرف منتقل ہو رہی ہے۔ اور جو ابھی سینٹ کام نے بیان جاری کیا ہے، اس کے مطابق واشنگٹن ایرانی بندرگاہوں کی طرف آنے اور وہاں سے جانے والی بحری تجارت کو محدود کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جبکہ دیگر ممالک کی تجارتی آمد و رفت کو جاری رکھنے کی بات بھی کر رہا ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اگر یہ پالیسی عملی طور پر نافذ کی جاتی ہے تو امریکہ ایران کو علاقائی اور عالمی تجارتی نظام میں مزید تنہا کرنے، اس کی برآمدات اور درآمدات کو متاثر کرنے اور بحری نقل و حمل پر اپنی نگرانی کو مضبوط بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ساتھ ہی انسانی امداد لے جانے والے جہازوں کو استثنا دینے کا ذکر یہ اشارہ دیتا ہے کہ امریکہ اپنی کارروائی کو مکمل بحری ناکہ بندی کے بجائے ایک ٹارگیٹڈ اور ضابطہ بند اقدام کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہے، تاکہ بین الاقوامی سطح پر قانونی اور سفارتی حمایت حاصل کی جا سکے۔ تاہم اس پالیسی کے حقیقی اثرات اور اس کی قانونی حیثیت کا انحصار اس بات پر ہوگا کہ اسے کس حد تک نافذ کیا جاتا ہے، متعلقہ بین الاقوامی قوانین اور دیگر ریاستوں کا رد عمل کیا ہوتا ہے، اور ایران اس کے جواب میں کیا حکمت عملی اختیار کرتا ہے۔ ویسے تو 28 فروری 2026 کو امریکی صدر ٹرمپ نے ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی مشترکہ فوجی کارروائی کی تھی اور اسے آپریشن ایپک فیوری کا نام دیا تھا، اور اس کے آغاز میں یہ اعلان کیا تھا کہ اس کارروائی کے مقاصد میں اسلامی جمہوریہ ایران کی حکومت کا خاتمہ بھی شامل تھا۔ ٹرمپ نے ایرانی عوام سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ جب ہم اپنا مشن مکمل کر لیں گے تو آپ اپنی حکومت کا کنٹرول خود سنبھال لینا، وہ تمہاری ہوگی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے بھی ٹرمپ کے موقف کی تائید کرتے ہوئے کہا تھا، ہماری مشترکہ کارروائی ایرانی عوام کے لیے ایسے حالات پیدا کرے گی کہ وہ اپنی تقدیر کا فیصلہ خود کر سکیں۔ اگرچہ واشنگٹن اور تل ابیب کے دیگر مقاصد بھی یہی تھے، جن میں سب سے اہم ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے سے روکنا تھا۔ تاہم مختلف رپورٹ سے ظاہر ہوتا ہے کہ بالخصوص نیتن یاہو کے لیے حکومت کی تبدیلی یعنی رجیم چینج اس آپریشن کا بنیادی مقصد تھی۔ امریکہ اور اسرائیل کی یہ مشترکہ کارروائی اسلامی جمہوریہ ایران کی حکومت کو گرانے میں ناکام رہی۔ اگرچہ جنگ کے پہلے ہی دن اسرائیل سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کو شہید کرنے میں کامیاب ہو گیا، تاہم ایرانی نظام حکومت ان حملوں کے باوجود برقرار رہا۔ اسی طرح یہ فوجی مہم ایران سے اس کے جوہری پروگرام پر بھی کوئی بڑی رعایت حاصل کرنے میں ناکام رہی ہے۔ اس ناکامی کی بنیادی وجہ فیصلہ سازی میں ہونے والی کئی غلطیاں تھیں۔ بعض ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل میں سے کسی کے پاس بھی یہ واضح منصوبہ موجود نہیں تھا کہ مرکزی قیادت کے خاتمے یعنی ڈی کیپیٹیشن سٹرائکس کے بعد تہران میں نئی حکومت کیسے قائم کی جائے گی۔ اسلامی جمہوریہ ایران کا سیاسی اور انتظامی نظام اتنا مضبوط اور لچکدار ہے کہ اسے اندر سے کمزور کرنا انتہائی مشکل کام ہے۔ واشنگٹن اور تل ابیب نے فوجی کامیابی کو طویل المدتی سیاسی مقاصد کے حصول کے مترادف سمجھنے کی غلطی کی۔ ان دعووں کو جانچنے کا ایک مؤثر طریقہ تاریخی شواہد کا جائزہ لینا ہے، جو مجموعی طور پر ان تنقیدی تجزیوں کی تائید کرتے ہیں۔ اب ٹرمپ مجبور ہوا
दोबारा से कि क्योंकि वो मुकम्मल फतह का ऐलान नहीं कर पाया और ईरान ने घुटने भी नहीं टेके। ईरान आज भी रिटेलिएट कर रहा है, क्योंकि ट्रंप का तो दावा था कि हमने मिसाइल और ड्रोन के तमाम ठिकाने जो हैं वो तबाह कर दिए हैं, तो ऐसा नहीं हुआ, इसलिए ईरान अभी भी रिटेलिएट कर रहा है। अब ये जो गलतियां ट्रंप की तरफ से की जा रही हैं, इसका तारीखी शऊरी जायजा लेना बहुत जरूरी है। इस हवाले से 5 अहम तारीखी मिसालें काबिल जिक्र हैं। 1956-1957 का सुएज बहरान, 1982 में इसराइल का लेबनान पर हमला, इराकी सदर सद्दाम हुसैन को इक़्तिदार से हटाने की अमरीकी कोशिशें, मुअम्मर कज़ाफ़ी के खिलाफ ओबामा इंतज़ामिया की कार्रवाई, और 1953 में ईरान में अमेरिका की सरपरस्ती में होने वाली बगावत। अगरचे हुकूमत की तब्दीली की ख्वाहिश पर मबनी दीगर मिसालें भी मौजूद हैं, मसलन 1980 में इराक का ईरान पर हमला, लेकिन ये 5 वाक़यात ख़ास तौर पर इसलिए अहम हैं कि इनसे वो बुनियादी गलत अंदाजे सामने आते हैं जिन्होंने 2026 की जंग के अमरीकी और इसराइली मुमारों की सोच को मुतासिर किया। बिलाशुबा इन तारीखी मिसालों और 2026 के ऑपरेशन एपिक फ्यूरी के दरमियान कई अहम फ़र्क भी मौजूद हैं। सुएज बहरान, लेबनान में इसराइली मुदाखलत और सद्दाम हुसैन के खिलाफ अमरीकी कार्रवाइयों में मुकम्मल ज़मीनी हमले शामिल थे, जबकि हर वाक़े का जोग्राफियाई और सियासी माहौल भी फरवरी 2026 से मुख्तलिफ था। इसी तरह 2011 में लीबिया में अमरीकी मुदाखलत इब्तदा में एक इंसानी हमदर्दी के मिशन के तौर पर शुरू हुई, जो बाद में हुकूमत की तब्दीली की मुहिम में तब्दील हो गई। हालांकि मुअम्मर कज़ाफ़ी इससे पहले तकरीबन एक दहाई तक अहम सिक्योरिटी मामलात में अमेरिका के साथ ताउन कर रहे थे। दूसरी तरफ 1953 में ईरान का वाक़या एक खुफिया ऑपरेशन था, ना कि खुली फौजी मुदाखलत, और बज़ाहिर कामयाब भी रहा, क्योंकि इसके नतीजे में अमेरिका नवाज हुकूमत कायम हुई। अगरचे तकरीबन 25 बरस बाद इस्लामी इनकलाब ने इस हुकूमत का तख्ता उलट दिया, इसके बावजूद इन 5 तजर्बात में 2 बुनियादी गलत अंदाजे ऐसे थे जो 2026 की जंग के मंसूबा साजों, खुसूसन ट्रंप और नेतन्याहू की सोच में भी नुमाया नजर आते हैं। पहली गलती ये थी कि दोनों लीडर्स ने गालबन इस यकीन की बुनियाद पर कि 7 अक्टूबर 2023 को के हमले के बाद ईरान और इसके इत्तेहादियों को मुसलसल नाकामियों का सामना करना पड़ा था और तेहरान की हुकूमत कमज़ोर हो चुकी है, अमेरिका और इसराइल की फौजी ताकत को सियासी मकासद के हुसूल की सलाहियत के बराबर समझ लिया। यह एक बुनियादी तस्वीराती गलती थी, यानी स्ट्रेटेजिक मिस्टेक थी। तारीखी मिसालें जाहिर करती हैं कि लीडर अक्सर अपनी अस्करी ताकत, सिफारती दबाव या खुफिया कार्रवाइयों को मतलूबा सियासी नताइज में तब्दील करने की अपनी सलाहियत का हद से ज़्यादा अंदाज़ा लगा लेते हैं, खुसूसन मशरिक़ वुस्ता जैसे पेचीदा खित्ते में। दूसरी और इससे जुड़ी हुई गलती ये थी कि अमरीकी और इसराइली पॉलिसी साज इस उम्मीद का शिकार हो गए कि सिर्फ आला क़यादत को ख़त्म कर देना, यानी डीकैपिटेशन करना, जादुई हल साबित होगा, जिसके नतीजे में या तो तेहरान में निस्बतन मुअत्तदिल हुकूमत कायम हो जाएगी या फिर रियासती सिस्टम इस कदर टूट फूट का शिकार होगा कि ईरान शदीद कमज़ोर हो जाएगा। लेकिन तारीखी शवाहिद इसके बरक्स तस्वीर पेश करते हैं। ऐसे इक़दामात अमूमन कौम परस्ताना रद्द अमल को जन्म देते हैं, एक काबिल अमल मुतबादिल सियासी क़यादत की अदम मौजूदगी को नज़रअंदाज करते हैं और मौजूदा सिस्टम की लचक और मजबूती का गलत अंदाज़ा लगाते हैं। नतीजे के तौर पर अक्सर पहले से ज़्यादा सख्त, ज़्यादा मुखालिफ या ज़्यादा गैर मुस्तहिकम हुकूमत वजूद में आ सकती है। इन तमाम मिसालों का सबसे अहम सबक यही है कि हत्ता के बड़ी ताकतों की भी अपनी हदूद होती हैं और वो सिर्फ फौजी ताकत, सिफारती दबाव या खुफिया कार्रवाइयों के ज़रिए मशरिक़ वुस्ता में हुकूमतें तब्दील करने के अपने मकासद आसानी से हासिल नहीं कर सकती। वाशिंगटन को ईरान के बारे में अपनी पॉलिसी तब्दील करनी चाहिए। अमेरिका और इसराइल दोनों के लिए सबसे अहम मकसद ये होना चाहिए था कि ईरान जोहरी हथियार हासिल ना कर सके। अगरचे ये भी एक ऐसा बुनियादी मुतालबा है जो रियासत के अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए बाज़ दफ़ा नागुज़ीर होता है, लेकिन आप रियासत को मजबूर करते हैं कि वो इस मुतालबे से भी सरेंडर करे। लेकिन इसके बावजूद ट्रंप ने जो मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत किए और 60 रोज़ा एक फ्रेमवर्क तय हुआ था, उससे भी इनहराफ कर लिया। और उसकी वजह यह थी कि 28 फरवरी का जो ऑपरेशन एपिक फ्यूरी शुरू किया गया था, उसकी फतह का ऐलान
نہ تو امریکہ تسلیم کرنے کے لیے تیار تھا یعنی امریکی عوام، اور نہ ہی دنیا تسلیم کرنے کے لیے تیار تھی۔ اب ایک راستہ دوبارہ سے یہی بچا کہ دوبارہ جنگ شروع کی جائے اور دوبارہ سے نئی اسٹریٹجی بنائی جائے، لیکن جیسے پہلی اسٹریٹجی ناکام ہوئی، اب یہ والی اسٹریٹجی بھی ناکام ہوگی۔ کامیاب اسٹریٹجی چاہتے ہیں تو اس کا حل صرف اور صرف مذاکرات ہیں اور میز ہے جس کے اوپر بیٹھ کر دونوں فریق آپس میں معاملات طے کریں گے، وگرنہ امریکہ کو ایران سے کچھ بھی نہیں ملے گا، بالکل ویسے ہی جیسے افغانستان میں 20 سالہ فوجی مہم کے دوران امریکہ کو کچھ نہیں ملا۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سومرو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔